ماشاءاللہ دیوان نیوز والا بھائی جی سارے کٹے کیا بات ہے ایسا پرو ہے جلسہ والا ہونا چاہیے باقی تاریخی جلسہ باقی اتنی عوام ماشاءاللہ زبردست بلے کیا بات ہے بالکل سچ ہے زبردست عوام جے تک نظر ونجے عوام ہی عوام ماشاءاللہ بات ہے ایڈی بھی تم دیکھ سکتے ہو پنڈال سجا پہ ماشاءاللہ زبردست پوری محمد پور عوام پنڈی پی آج پوری محمد پور دی عوام کیا بات ہے یار محمد پور صرف پی ٹی آئی کیا بات ہے ماشاءاللہ زبردست عوام ماشاءاللہ پی ٹی آئی زندہ باد مریم کا پاپا چور ہے راشد عوام دا سمندر کیا بات ہے اندر کے لیے کہ دیوی نہیں پاسا کو بلے زبردست آئی پی ٹی آئی باز ریکارڈ آئی پی ٹی آئی کیوں نہ آئی پاور شو زبردست کیا بات ہے یہ تو برات ہے ریکارڈ ماشاءاللہ عوام تو دیکھو عوام تو سمندر تو دیکھو
ज़्यादा रास्ता बाहर अब खड़े एक दूसरे क्या नहीं है ना गाल कहीं